साथ धोखा किया है। अगर अली वीर ने सबके साथ धोखा किया है तो आप लोग क्यों अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र मैं ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी ठीक होंगे। आप लोग जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कराते रहें और अल्लाह पाक आपको ढेर सारी खुशियों से नवाजे। और जो बहन भाई हमें देश प्रदेश से देख रहे हैं उन सब के लिए हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक उन्हें अपने घरों में खुश रखे। और जो बे औलाद हैं अल्लाह पाक उनको नेक नुरीना औलाद अता फरमाए, और जिनके पास औलाद हैं उन्हें माँ बाप का फरमादार बनाए। और जो बेटियों के रिश्तों के लिए परेशान है अल्लाह पाक हर बेटी का नसीब अच्छा करे, क्योंकि बेटी का नसीब अल्लाह पाक हर बेटी का अच्छा करे तो बेटी खुश हो तो माँ बाप खुश होते हैं। इसी ने एक दुआ के साथ वीडियो का करते हैं आगाज़। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जितना हो सके मुझे सपोर्ट करें। और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है उनका दिल से शुक्रिया। तो व्यूवर्स, आज मेरा टॉपिक है दिलावर पर और अली वीर पर और शाहद वीर पर और उज़मा आपी पर और मतलब के इरम आपी पर। आप लोगों से मैं ये पूछना चाहती हूँ, जो लोग इनकी वीडियो बना रहे हैं कि अली वीर ने सबके साथ धोखा किया है तो आप लोग क्यों जाते हैं उनके पास? मैं यहाँ पे जवाब दूंगी शाहद वीर को कि आपको स्ट्रॉन्ग करने वाला अली वीर और हमेरा है। ठीक है कि एक वक्त आया कि उनकी आपके साथ नाराज़गी हो गई है, तो आप इसका ये मतलब नहीं कि आप उनको इस तरह मीडिया पर बदनाम करें और आप उनकी वीडियो बनाएं कि जी हमारे साथ इन्होंने धोखा किया, हमारा ये खा लिया, हमारा वो खा लिया। क्या खा लिया? आपको स्ट्रॉन्ग करने वाले तो वही है ना शाहद वीर, आप भूले मत। आप अनपढ़ और आप भी उज़मा भी अनपढ़ थी, तो आपको उन्होंने स्ट्रॉन्ग किया, आपका कितना साथ दिया, आपको उनकी वजह से आपको लोगों ने पहचाना। बेशक कि आप वो आपके साथ नाराज़ हैं, तो नाराज़गी की वजह भी उनकी बिल्कुल बजा है। जब आपको कोई इतना रिस्पॉन्स दे और आप उनके खिलाफ बातें करें बाहर जाकर तो किसी से भी बर्दाश्त नहीं होती। ज़ाहिरी बात है, आप लोगों ने उनके खिलाफ बातें की तो उन तक पहुंची तो उसको गुस्सा आया और उसने आपका चैनल डिलीट कर दिया। तो ये गलती आपकी है। एक इंसान किसी को इतना रिस्पॉन्स देता है, आप यहाँ कहते हैं जी वो हमें कहते थे। कल मैं उज़मा आपी की वीडियो देख रही थी, उसमें उज़मा आपी कह रही थी कि वो जी हमसे वीडियो बनाते थे, हम उनको देख के आते थे, वो देख के आते थे। तो आप ही उज़मा वो आपका साथ देते थे, वो आपको कहते थे ना कि वीडियो बना के दें, हम अपनी कम्युनिटी पे शेयर करते हैं, आपका लिंक लगाते हैं। तो उन्होंने आपको सपोर्ट की है, आपको उसकी वजह से लोग जानने लगे हैं। तो इसका ये मतलब नहीं है कि किसी की इतनी मेहनत हो तो उसको इस तरह मतलब रायगा करें और उनको बदनाम करें। आपने अपनों का साथ दिया है। उज़मा आपी, मैं आपको यहाँ पे जवाब दूंगी कि आपको आपकी कज़न ने बदनाम किया है ना, शुमैला ने। शुमैला की वजह से आपके घर में इतने फसाद पड़े, इतना झंझट जो भी हुआ ये शुमैला की वजह से। शुमैला के साथ तो आपने सुलह कर ली और जगह जगह आप अली वीर को बदनाम कर रहे हैं और शाहद भाई भी अली वीर को बदनाम कर रहे हैं, तो आप गलत कर रहे हैं। कोई वक्त ऐसा आता है फिर ऐसे लोगों की ज़रूरत पड़ जाती है। मत कहें कि जी हमारे साथ उन्होंने धोखा किया। क्या धोखा किया? मुझे तो कोई धोखा नहीं नज़र आया। मैंने तो उनकी सारी वीडियो वॉच की हैं, और बल्कि जब मैं आपको देखती तो आप उनकी कितनी तारीफ़ें करती थी, उनके साथ होती थी। अब आप उनके खिलाफ हो गई हैं और कह रही हैं कि जी अली वीर ने ऐसे किया, हमारा बहुत गंदी है, हमारा ने हमारे साथ क्या है। वो उसने आपको अपनी बहन बनाया था, इतना प्यार किया, आपका इतना रिस्पॉन्स दिया। कोई भी रिस्पॉन्स नहीं देता किसी को इतना जितना उन्होंने आपको रिस्पॉन्स दिया। तो आप ये गलत कर रहे हैं, ये अच्छी बात नहीं है। और इरम आपी से मैं ये पूछना चाहती हूँ कि आपने भी तो अली वीर को भाई बनाया था, और अब आप कह रही हैं कि अली वीर आप उनके साथ मिल गई हैं, उज़मा आपी के साथ। ये भी तो बात नहीं है, जिसको भाई कहते हैं उसको भाई कहते हैं। इस तरह नहीं कि जी ये सारे पोल खोल देंगे, ये हो जाएगा। सबको ये कह रहे हैं कि जी उज़मा आपी को सपोर्ट करें और अली वीर का जो भी है हम पोल खोलेंगे, ये करेंगे जी। मैंने एक दिन वीडियो देख रही थी तो उसमें जी उस पर इल्ज़ाम लग गया जी उसने बोरियां वो सीमेंट की जो वो
مطلب کہ دھوکہ کیا ہے، وہ ان کو پیسے نہیں دیے، اور دلاور کے ساتھ بھی دلاور تو ان کا رشتہ دار ہے نا، وہ تو پھر ایک ہو جائیں گے علی ویر کے ساتھ، اور آپ لوگوں کو کیا ملے گا؟ کچھ بھی نہیں ملنا۔ پھر انسان اتنی کی بات ہی کرے جتنی کہ وہ مطلب حد میں ہی رہے، کہ کبھی انسان کو زندگی میں کام پڑ جاتے ہیں۔ میں بھی یوٹیوبروں سے ملاقاتیں کر چکی ہوں، اتنا کا تجربہ تو مجھے بھی ہو گیا ہے کہ کوئی کسی کو رسپانس نہیں دیتا، اور آپ لوگ تو خوش نصیب ہیں کہ آپ کو علی ویر نے اور ہمیرا نے اتنا رسپانس دیا، اتنا آپ کا ساتھ دیا۔ آپ کے جتنے گاؤں والے تھے سبھی ان کے پاس جاتے تھے، جتنے بھی تھے سبھی کو انہوں نے کافی ہیلپ کی، اور اب آپ لوگ کہتے ہیں کہ علی ویر ہمارے ساتھ ملاقات نہیں کر رہا، علی ویر کسی کو بھی علی ویر کسی کو ساتھ بھی ملاقات نہیں کر رہا، اور علی کسی کو کیا، وہ کسی کو رسپانس دے گا؟ جب آپ لوگوں نے بدنامی اس کی اتنی کر دی ہے، جی علی ویر وہ ٹھگی ہے، جھوٹا ہے، پتہ نہیں کیا ہے اس کا، وہ عجیب عجیب سی ان کی پکچریں بنا بنا کے لوگ لگا رہے ہیں۔ میں ان لوگوں سے پوچھ رہی ہوں کہ کسی کے پیچھے لگ کے آپ اتنا ان کے خلاف بول رہے ہیں، تو آپ لوگوں کو بھی انہوں نے کچھ کہا ہے؟ اگر آپ لوگوں نے، جنہوں نے ان کی ویڈیو بنائی ہوئی ہیں، تو وہ بھی بتائیں نا۔ ایک اینٹی ہے، وہ دڑا دڑ ان کی ویڈیو بنا رہی ہے اور کہہ رہی ہے لیا والے کیا ہے۔ اگر ایک یوٹیوبر ان میں وہ مشہور تھا جو کافی اس چیز کو یوٹیوب کو سمجھ رہا تھا، اس نے کئی لوگوں کی ہیلپ کی، اور وہی لوگ ان کے خلاف ہوئے ہیں، تو وہ کسی سے پھر کیا ملاقات کرے گا؟ وہ تو یہی کہے گا کہ اس سے بہتر ہے کہ میں ان کو جواب دے دوں۔ تو یہ تو بری بات ہے، آپ لوگ ان کے خلاف جا رہے ہیں، دڑا دڑ ویڈیو بن رہی ہے، کوئی وہ ان کو پنچایت میں بلانے کا کہہ رہے ہیں، تو وہ ہمیرا نے ٹھیک ہی کہا ہے نا کہ پنچایت میں آئیں۔ ظاہری بات ہے، آپ لوگ بھی باتیں کریں گے تو ان کے پاس بھی تو آپ کے پروف ہے نا، وہ ثبوت وہ بھی تو آپ لوگوں کے دیں گے نا وہاں پہ۔ تو یہ تو جھوٹ ہے نا، اور دلاور جو ہے وہ ان کا اپنے ہیں، ان کے ساتھ تو ان کی پھر ہو جانی ہے، تو آپ لوگوں کو کیا ملنا؟ کچھ بھی نہیں ملنا۔ جتنے بھی آپ کے ہیں مطلب کہ جتنے بھی آپ کے گاؤں کے ہیں، وہ سارے علی ویر کے پاس ہی جاتے تھے، سب کو علی ویر نے رسپانس دیا، سب کے ساتھ ویڈیو بنائی، سب کے لنک لگائے۔ آج تھوڑے سے وہ گروہ کر گئے ہیں، تو وہ سارے یہ ہے کہ وہ آپ کے رشتہ دار ہیں، وہ آپ لوگوں کے ساتھ مل گئے ہیں، اور علی ویر کو گندا کر کے چھوڑ دیا ہے کہ جی وہ اس جیسا گندا انسان، اور ہمیں جیسی گندی عورت کوئی نہیں ہے، وہ منکر ہے، پتہ نہیں کیا کیا۔ میں ان کا وہ نوٹ کر رہی تھی ویڈیو دیکھ کے، تو مجھے کل میں نے جو ویڈیو دیکھی، یعنی کل ہی پرسوں دیکھی تھی، وہ پنچایت میں بلانے والی، تو اس پہ بھی ایک آنٹی نے ویڈیو بنائی، تو مجھے بہت افسوس ہوا۔ میں نے کہا کہ یہ بات نہیں ہے کہ اگر آپ کو کوئی سٹرونگ کرے، عظما کو کون جانتا تھا؟ کوئی بھی نہیں۔ شاہد کو کون جانتا تھا؟ کوئی بھی نہیں۔ یہ ان کے اگر گھر میں کام کرتے تھے تو انہوں نے ان کا حق نہیں رکھا، انہوں نے ان کو اتنا رسپانس دیا، ان کو اتنی چاہت دی، ان کے چینل بنائے، تو ان لوگوں کو پھر بھی انہوں نے کافی سٹرونگ کر دیا تھا۔ تو یہ ان کی بیوقوفی ہے نا، ان کو نہیں چاہیے تھا باہر ان کی باتیں کرنے، باتیں کی تو ان تک پہنچی، تو کسی تک بھی پہنچے، اگر کوئی میرے خلاف بات کرے گا مجھ تک پہنچے گی تو میں ان کو کیا رسپانس دوں گی؟ میں بھی ان کے خلاف اسی طرح ہو جاؤں گی۔ انہوں نے ٹھیک ہی کیا ہے، اور ان کو غصہ تھا کہ ہم لوگوں نے ان کو کیا سمجھا اور انہوں نے ہمارے ساتھ کیا کیا۔ یہ تو بری بات ہے نا۔ اور یہاں پہ میں فیروز کی بات کر رہی ہوں، فیروز کا میں نے تھمبنیل اسی لیے لگایا ہوا ہے کہ فیروز سے بھی میں پوچھ رہی ہوں کہ اگر آپ کا اپنی بیوی کے ساتھ جھگڑا ہے، آپ ناراض ہیں، تو ویڈیو کیسے بن رہی ہے؟ نشا کو تو سوری کچھ بھی نہیں کرنا آتا، وہ تو اب ایک آپ کے ساتھ ویڈیو بناتی ہے، اور ان کا جو ٹائٹل تھمبنیل اور کی سیٹنگ ویٹنگ تو ساری فیروز آپ ہی کر رہے ہیں۔ کتنا کا آپ لوگ بیوقوف بنا رہے ہیں دوسروں کو۔ یہ بیوقوف آپ لوگوں کو، میں کہتی ہوں کہ ایسے لوگوں کو سبھی پسند کر رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں جی ان کے گھر میں یہ جھنجھٹ بڑھ گیا ہے، یہ لڑائی ہے۔ مجھے تو دیکھ دیکھ کے افسوس ہو رہا ہے کہ یہ کیسے لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں اور دڑا دڑ بنا رہے ہیں۔ اور ایک ماہ ہو گیا فیروز بیوقوف بناتے ہوئے نشا، ویوز کی خاطر ہمارا جھگڑا ہو گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، اور بعد میں ایک ساتھ ہی ہوتے ہیں، اور ایک ساتھ تو ہونے ہی ہیں کہ آپ لوگ جب ویڈیو بناتے ہیں، مجھے پتا ہے کہ فیروز کا اس کی بیگم کا جتنا بھی سارا سسٹم ہے چینل کا، وہ سارا فیروز کے ہاتھ میں ہے۔ اس کی جو بھی کرتا ہے وہ فیروز ہی کرتا ہے سیٹنگ، تو فیروز ہی ویڈیو کو اپلوڈ کرتا ہے، تو پھر وہ لڑائی کیسی ان کی؟ یہ تو جھوٹ ہے نا
जैसे मिंटू फैमिली ने 4 दिन लड़ाई का वो बनाया हुआ था और धड़ाधड़ व्यूज़ के लिए फिर सबने ये कहा कि बेवकूफ़ी बना रहे हैं, और उसकी तरफ देख के पता नहीं कितने यूट्यूबर पागल बनाने लग गए। तो अजीब सी इन लोगों की कहानियाँ हैं, कोई समझ नहीं आ रही। मैं कह रही हूँ कि अब वाईटी पे तो सारा झूठ है। अगर आप कहें जी मेरा हस्बैंड मुझे छोड़ा है, मैं भी कल को ऐसी वीडियो बनाऊंगी, मेरे हस्बैंड ने मुझे छोड़ दिया है, वो मुझे ऐसे कह रहा है, मुझे क्या है कि आप लोग इन्हीं चीज़ों का साथ दे रहे हैं ना, कि झूठ पे झूठ जी झूठ पे। फिर वो एक माह की वीडियो चल रही है, व्यूज़ अच्छे खासे आ जाते हैं, और फिर आप लोग फिर वो वीडियो बन जाती है कि एक साथ है, माशाल्लाह से ठीक ठाक है, कोई भी इनके खिलाफ वो नहीं है, और इनका मतलब कोई झूठ नहीं है, सब कुछ सच है। इनका धोखा किया है तो आप लोग क्यों जाते हैं उनके पास? मैं यहाँ पे जवाब दूंगी शाहिद वीर को कि आपको स्ट्रॉन्ग करने वाला अली वीर और हमेरा है। ठीक है कि एक वक्त आएगा उनकी आपके साथ नाराज़गी हो गई है, तो आप इसका ये मतलब नहीं कि आप उनको इस तरह मीडिया पर बदनाम करें और आप उनकी वीडियो बनाएं कि जी हमारे साथ इन्होंने धोखा किया, हमारा ये खा लिया, हमारा वो खा लिया। क्या खा लिया? आपको स्ट्रॉन्ग करने वाले तो वही है ना शाहिदवीर, आप भूले मत। आप अनपढ़, और आप भी उज़मा भी अनपढ़ थी, तो आपको उन्होंने स्ट्रॉन्ग किया, आपका कितना साथ दिया, आपको उनकी वजह से आपको लोगों ने पहचाना। बेशक कि आप वो आपके साथ नाराज़ हैं, तो नाराज़गी की वजह भी उनकी बिल्कुल बजा है। जब आपको कोई इतना रिस्पॉन्स दे और आप उनके खिलाफ बातें करें बाहर जाकर, तो किसी से भी बर्दाश्त नहीं होती। ज़ाहिरी बात है, आप लोगों ने उनके खिलाफ बातें की तो उन तक पहुंची, तो उसको गुस्सा आया और उसने आपका चैनल डिलीट कर दिया। तो ये गलती आपकी है। एक इंसान किसी को इतना रिस्पॉन्स देता है, आप यहाँ कहते हैं जी वो हमें कहते थे। कल मैं उज़मा आपी की वीडियो देख रही थी, उसमें उज़मा आपी कह रही थी कि वो जी हमसे वीडियो बनाते थे, हम उनको देख के आते थे, वो देख के आते थे। तो आप ही उज़मा वो आपका साथ देते थे, वो आपको कहते थे ना कि वीडियो बना के दें, हम अपनी कम्युनिटी पे शेयर करते हैं, आपका लिंक लगाते हैं, तो उन्होंने आपको सपोर्ट की है, आपको उसकी वजह से लोग जानने लगे हैं। तो इसका ये मतलब नहीं है कि किसी की इतनी मेहनत हो तो उसको इस तरह मतलब रायगा करें और उनको बदनाम करें। आपने अपनों का साथ दिया है उज़मा आपी, मैं आपको यहाँ पे जवाब दूंगी कि आपको आपकी कज़न ने बदनाम किया है ना, शुमैला ने। शुमैला की वजह से आपके घर में इतने फसाद पड़े, इतना झंझट जो भी हुआ, ये शुमैला की वजह से। शुमैला के साथ तो आपने सुलह कर ली, और जगह जगह आप अली वीर को बदनाम कर रहे हैं, और शाहिद भाई भी अली वीर को बदनाम कर रहा है, तो आप गलत कर रहे हैं। कोई वक्त ऐसा आता है फिर ऐसे लोगों की ज़रूरत पड़ जाती है। मत कहें कि जी हमारे साथ उन्होंने धोखा किया। क्या धोखा किया? मुझे तो कोई धोखा नहीं नज़र आया। मैंने तो उनकी सारी वीडियो वॉच की हैं, और बल्कि जब मैं आपको देखती तो आप उनकी कितनी तारीफ़ें करती थी, उनके साथ होती थी। अब आप उनके खिलाफ हो गई हैं और कह रही हैं कि जी अली वीर ने ऐसे किया, हमेरा बहुत गंदी है, हमेरा ने हमारे साथ क्या है। वो उसने आपको अपनी बहन बनाया था, इतना प्यार किया, आपका इतना रिस्पॉन्स दिया। कोई भी रिस्पॉन्स नहीं देता किसी को इतना जितना उन्होंने आपको रिस्पॉन्स दिया। तो आप ये गलत कर रहे हैं, ये अच्छी बात नहीं है। और इरम आपी से मैं ये पूछना चाहती हूँ कि आपने भी तो अली वीर को भाई बनाया था, और अब आप कह रही हैं कि अली वीर आप उनके साथ मिल गई हैं, उज़मा आपी के साथ। ये भी तो बात नहीं है, जिसको भाई कहते हैं उसको भाई कहते हैं। इस तरह नहीं कि जी ये सारे पोल खोल देंगे, ये हो जाएगा। सबको ये कह रहे हैं कि जी उज़मा आपी को सपोर्ट करें, और अली वीर का जो भी है हम पोल खोलेंगे, ये करेंगे जी। मैंने एक दिन वीडियो देख रही थी तो उसमें जी उस पर इल्ज़ाम लग गया जी उसने बोरियां वो सीमेंट की जो वो मतलब कि धोखा किया है, वो उनको पैसे नहीं दिए। और दिलावर के साथ भी ऐसा, वो दिलावर तो उनका रिश्तेदार है ना, वो तो फिर एक हो जाएंगे अली वीर के साथ, और आप लोगों को क्या मिलेगा? कुछ भी नहीं मिलना। फिर इंसान इतनी की बात ही करे जितनी कि वो मतलब हद में ही रहे, कि कभी इंसान को ज़िंदगी में काम पड़ जाते हैं। मैं भी यूट्यूबरों से मुलाकातें कर चुकी हूँ, इतना का तजर्बा तो मुझे भी हो गया है कि कोई किसी को रिस्पॉन्स नहीं देता।
اور آپ لوگ تو خوش نصیب ہیں کہ آپ کو علی ویر نے اور ہمیرا نے اتنا رسپانس دیا، اتنا آپ کا ساتھ دیا۔ آپ کے جتنے گاؤں والے تھے سبھی ان کے پاس جاتے تھے، جتنے بھی تھے سبھی کو انہوں نے کافی ہیلپ کی۔ اور اب آپ لوگ کہتے ہیں کہ علی ویر ہمارے ساتھ ملاقات نہیں کر رہا، علی ویر کسی کو بھی علی ویر کسی کو ساتھ بھی ملاقات نہیں کر رہا، اور علی کسی کو کیا، وہ کسی کو رسپانس دے گا جب آپ لوگوں نے بدنامی اس کی اتنی کر دی ہے؟ جی علی ویر وہ ٹھگی ہے، جھوٹا ہے، پتہ نہیں کیا ہے اس کا، وہ عجیب عجیب سی ان کی پکچریں بنا بنا کے لوگ لگا رہے ہیں۔ میں ان لوگوں سے پوچھ رہی ہوں کہ کسی کے پیچھے لگ کے آپ اتنا ان کے خلاف بول رہے ہیں تو آپ لوگوں کو بھی انہوں نے کچھ کہا ہے؟ اگر آپ لوگوں نے جنہوں نے ان کی ویڈیو بنائی ہوئی ہیں تو وہ بھی بتائیں نا۔ ایک اینٹی ہے وہ دڑا دڑ ان کی ویڈیو بنا رہی ہے اور کہہ رہی ہے لیا والے کیا ہے۔ اگر ایک یوٹیوبر ان میں وہ مشہور تھا جو کافی اس چیز کو یوٹیوب کو سمجھ رہا تھا، اس نے کئی لوگوں کی ہیلپ کی اور وہی لوگ ان کے خلاف ہوئے ہیں، تو وہ کسی سے پھر کیا ملاقات کرے گا؟ وہ تو یہی کہے گا کہ اس سے بہتر ہے کہ میں ان کو جواب دے دوں۔ تو یہ تو بری بات ہے، آپ لوگ ان کے خلاف جا رہے ہیں، دڑا دڑ ویڈیو بن رہی ہے، کوئی وہ ان کو پنچایت میں بلانے کا کہہ رہے ہیں، تو وہ ہمیرا نے ٹھیک ہی کہا ہے نا کہ پنچایت میں آئیں۔ ظاہری بات ہے آپ لوگ بھی باتیں کریں گے تو ان کے پاس بھی تو آپ کے پروف ہیں نا، وہ ثبوت وہ بھی تو آپ لوگوں کے دیں گے نا وہاں پہ۔ تو یہ تو جھوٹ ہے نا، اور دلاور جو ہے وہ ان کا اپنے ہیں، ان کے ساتھ ان کی پھر ہو جانی ہے، تو آپ لوگوں کو کیا ملنا؟ کچھ بھی نہیں ملنا۔ جتنے بھی آپ کے ہیں مطلب کہ جتنے بھی آپ کے گاؤں کے ہیں وہ ساری علی ویر کے پاس ہی جاتے تھے، سب کو علی ویر نے رسپانس دیا، سب کے ساتھ ویڈیو بنائی، سب کے لنک لگائے۔ آج تھوڑے سے وہ گروہ کر گئے ہیں تو وہ سارے یہ ہے کہ وہ آپ کے رشتہ دار ہیں، وہ آپ لوگوں کے ساتھ مل گئے ہیں اور علی ویر کو گندا کر کے چھوڑ دیا ہے کہ جی وہ اس جیسا گندا انسان اور ہمیں جیسی گندی عورت کوئی نہیں ہے، وہ منکر ہے، پتہ نہیں کیا کیا۔ میں ان کا وہ نوٹ کر رہی تھی ویڈیو دیکھ کے، تو مجھے کل میں نے جو ویڈیو دیکھی، یہ نہیں کل نہیں پرسوں دیکھی تھی، وہ پنچایت میں بلانے والی، تو اس پہ بھی ایک آنٹی نے ویڈیو بنائی تو مجھے بہت افسوس ہوا۔ میں نے کہا کہ یہ بات نہیں ہے کہ اگر آپ کو کوئی سٹرونگ کرے، عظما کو کون جانتا تھا؟ کوئی بھی نہیں۔ شاہد کو کون جانتا تھا؟ کوئی بھی نہیں۔ یہ ان کے اگر گھر میں کام کرتے تھے تو انہوں نے ان کا حق نہیں رکھا، انہوں نے ان کو اتنا رسپانس دیا، ان کو اتنی چاہت دی، ان کے چینل بنائے، تو ان لوگوں کو پھر بھی انہوں نے کافی سٹرونگ کر دیا تھا۔ تو یہ ان کی بیوقوفی ہے نا، ان کو نہیں چاہیے تھا باہر ان کی باتیں کرنے، باتیں کی تو ان تک پہنچی، تو کسی تک بھی پہنچے، اگر کوئی میرے خلاف بات کرے گا مجھ تک پہنچے گی تو میں ان کو کیا رسپانس دوں گی؟ میں بھی ان کے خلاف اسی طرح ہو جاؤں گی۔ انہوں نے ٹھیک ہی کیا ہے، اور ان کو غصہ تھا کہ ہم لوگوں نے ان کو کیا سمجھا اور انہوں نے ہمارے ساتھ کیا کیا۔ یہ تو بری بات ہے نا۔ اور یہاں پہ میں فروز کی بات کر رہی ہوں، فروز کا میں نے تھمبنیل اس لیے لگایا ہوا ہے کہ فروز سے بھی میں پوچھ رہی ہوں کہ اگر آپ کا اپنی بیوی کے ساتھ جھگڑا ہے، آپ ناراض ہیں، تو ویڈیو کیسے بن رہی ہے؟ نشا کو تو سوری کچھ بھی نہیں کرنا آتا، وہ تو اب ایک آپ کے ساتھ ویڈیو بناتی ہے اور ان کا جو ٹائٹل تھمبنیل اور کی سیٹنگ ویٹنگ تو ساری فروز آپ ہی کر رہے ہیں۔ کتنا کا آپ لوگ بیوقوف بنا رہے ہیں دوسروں کو۔ یہ بیوقوف آپ لوگوں کو، میں کہتی ہوں کہ ایسے لوگوں کو سبھی پسند کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں جی ان کے گھر میں یہ جھنجھٹ بڑھ گیا ہے، یہ لڑائی ہے۔ مجھے تو دیکھ دیکھ کے افسوس ہو رہا ہے کہ یہ کیسے لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں اور دڑا دڑ بنا رہے ہیں۔ اور ایک ماہ ہو گیا فروز بیوقوف بناتے ہوئے نشا، ویوز کی خاطر ہمارا جھگڑا ہو گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، اور بعد میں ایک ساتھ ہی ہوتے ہیں۔ اور ایک ساتھ تو ہونے ہی ہیں کہ آپ لوگ جب ویڈیو بناتے ہیں، مجھے پتا ہے کہ فروز کا اس کی بیگم کا جتنا بھی سارا سسٹم ہے چینل کا، وہ سارا فروز کے ہاتھ میں ہے۔ اس کی جو بھی کرتا ہے وہ فروز ہی کرتا ہے سیٹنگ، تو فروز ہی ویڈیو کو اپلوڈ کرتا ہے، تو پھر وہ لڑائی کیسی ان کی؟ یہ تو جھوٹ ہے نا۔ جیسے منٹو فیملی نے 4 دن لڑائی کا وہ بنایا ہوا تھا اور دڑا دڑ ویوز کے لیے، پھر سب نے یہ کہا کہ بیوقوفی بنا رہے ہیں، اور اس کی طرف دیکھ کے پتہ نہیں کتنے یوٹیوبر پاگل بنانے لگ گئے۔ تو عجیب سی ان لوگوں کی کہانیاں ہیں، کوئی سمجھ نہیں آ رہی۔ میں کہہ رہی ہوں کہ اب وائی ٹی پہ تو سارا جھوٹ ہے۔ اگر آپ کہیں جی میرا ہسبینڈ مجھے چھوڑا ہے، میں بھی کل کو ایسی ویڈیو بناؤں گی، میرے ہسبینڈ نے مجھے چھوڑ دیا ہے، وہ مجھے ایسے کہہ رہا ہے، مجھے کیا ہے کہ آپ لوگ انہی چیزوں کا ساتھ دے رہے ہیں نا۔
کہ جھوٹ پہ جھوٹ جی جھوٹ پہ، پھر وہ 1 ماہ کی ویڈیو چل رہی ہے، ویوز اچھے خاصی آ جاتے ہیں، اور پھر آپ لوگ پھر وہ ویڈیو بن جاتی کہ ایک ساتھ ہے، ماشاءاللہ سے ٹھیک ٹھاک ہے، کوئی بھی ان کے خلاف نہیں ہے، اور ان کا مطلب کوئی جھوٹ نہیں ہے، سب کچھ سچ ہے۔ جی یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید ہے کہ آپ لوگوں کو پسند آئے گی، پسند آئے تو لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں اور مجھے سپورٹ کریں، اور پلیز سچ کا ساتھ دیں، جھوٹے کا ساتھ مت دیں کہ آپ لوگ کہیں کہ جی شاد کے ساتھ ظلم ہو گیا، عظمیٰ کے ساتھ ظلم ہو گیا، کوئی بھی کسی کے ساتھ ظلم نہیں ہوا، اور ایک انسان نے ان کو سٹرونگ کیا ہے تو اب وہی برا ہو گیا۔ ہم کہتے ہیں کہ ہمیں ایسا انسان ملے جو ہمیں سٹرونگ کرے، تو ٹھیک ہے کبھی لڑائی ہو بھی جائے تو ہم پھر بھی نہ ان کے خلاف بولیں، کیونکہ کوئی وقت تو ان کا یاد رکھیں۔ تو اسی کے ساتھ دے مجھے اجازت، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔